Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ya Sidi ya Rasulullah wa alihi wa sahbihi ya Sidi ya Habibullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. अज़ीज़ुल बैकराम, हम सरफ़ बुतराल कानून खेवाली इल्म सीगा और तसील सर्फ़ इनको पढ़ रहे थे और इसके अंदर कवानीन को पढ़ रहे थे और हमने सर्फ़ जो है वो नाकिस के कवानीन को शुरू कर रखा था और लफ़ीफ़ के मैंने बताया था ये दोनों के ही इकट्ठे कवानीन हैं, दोनों के मुतलका भी होते हैं। उन्हीं कवानीन में से आज हम तीसरा कानून पढ़ने जा रहे हैं। पीछे हमने दो कानून पढ़े, आज हम तीसरा कानून पढ़ने जा रहे हैं। तीसरा कानून तवज्जो तलब है। कानून ये है कि जब भी लाम कलमे में वाव हो, नाकिस होता ही वही है जिसके लाम कलमे में हरफ इल्लत होता है, वो वाव होता है या या होता है। जब भी वाव या लाम कलमे में हो, यानी जब भी कोई कलमा हो उसके लाम कलमे में वाव आ रही हो या फिर क्या आ रही हो, या आ रही हो, तो और उसके मा कबल क्या हो, कसरा हो, यानी उस वाव और या पर जमा हो और उससे पहले वाले जो हर्फ है, मा कबल से मुराद होता है जो उससे पहले वाला हर्फ है उसके नीचे कसरा यानी ज़ेर हो, और फिर आपने वाव से आगे देखना है, उस वाव से आगे क्या हो, या जो है उससे आगे वाव मद्दा होना चाहिए। फिर क्या होना चाहिए, वाव मद्दा हो। वाव मद्दा का मतलब क्या होता है कि वाव साकिन हो और उससे पहले ज़मा तो ऑटोमेटिकली है तो उसको हम वाव मद्दा कह देते हैं। तो जब ये सारी शरैत यानी तीन शर्तें हैं कि वाव और या मज़मूम हो, मा कबल मकसूर हो, आगे वाव मद्दा हो, जब ये तीन शर्तें पूरी हों तो आपने क्या करना है, इस वाव और या की हरकत जो है हटाकर, यानी पहले जो कसरा आ रहा है उस कसरे को हटाकर इस वाव और या की हरकत पीछे मुंतकिल कर देनी है। यानी ये कानून है कि उसकी हरकत मुंतकिल कर देनी है। मिसाल देखेंगे तो आपको ज़रा बात अच्छी तरह से समझ आ जाएगी। हमारे पास एक लफ्ज़ है दा ए वूना। क्या लफ्ज़ है, दा ए वूना। अब इसको ज़रा देखें, मैंने शरायत बताई हैं उन पे गौर कर। इसका वज़न है फ़ा ए लूना, फ़ा ए लूना, वज़न भी निकाल दिया, यानी इसम फ़ाइल की गर्दान है दाइन दाई याने दाई वूना। ठीक है, तो असली हरूफ जो है दा ए वूना। अब यहाँ देखें वाव जो है लाम कलमे के अंदर आ रही है, मैंने कहा था लाम कलमे के मुकाबले में वाव हो और वो मज़मूम हो, तो ज़रा देखें वाव के ऊपर ज़मा है कि नहीं है। फिर मैंने कहा कि उससे मा कबल क्या हो, कसरा हो, यानी जो उससे पहले वाला हर्फ है, देखें यहाँ पे आइन है, आइन के नीचे ज़ेर है, और फिर हमने ये अगली शर्त क्या बताई कि उससे आगे वाव मद्दा हो। तो ज़रा गौर करें तो उससे आगे वाव पड़ी है, साकिन है, यानी वाव साकिन जब उससे आगे होगी तो समझो कि वो वाव मद्दा है, क्योंकि जब मा कबल ज़मा तो ऑटोमेटिकली पड़ा है। वैसे वाव मद्दे की तारीफ ये होती है कि वाव साकिन हो, उससे पहले पेश हो, जैसे बा वाव पेश बू, ता वाव पेश तू, खा वाव पेश खू, तो ये सारे वाव मद्दे हैं। तो यहाँ पे देखें वाव से पहले ज़मा पड़ा है, पेश पड़ा है, तो ये वाव मद्दा हो गई। अब यहाँ तीनों शर्तें पूरी हैं, तो मैंने कानून क्या बताया कि आपने क्या करना है, वाव की हरकत माकबल को नकल कर देनी है। माकबल से मुराद यानी वो जो आइन था ना, अब आप कहेंगे आइन पर तो ज़ेर है, ज़ेर को ख़त्म कर देना है, कसरे को ख़त्म कर देना है। अब जब कसरे को मैं ख़त्म करूँगा तो ये यूँ बन जाएगा, यानी ज़मा इसके ऊपर आ गया, अब वाव साकिन हो जाएगा, दूसरा वाव भी साकिन है। अब हमने एक चीज़ पढ़ी थी, आपको पिछले कवानीन में याद होगा, इल्तकाए साकिनैन, कि जब दो साकिन इकट्ठे आ जाएं तो देखें वाव दो वाव साकिन आ रहे हैं, एक वाव जमा का है और एक वाव लाम कलमा है, यानी एक वाव इसका अपना ज़ाती असली है और एक वाव जमा की अलामत है, तो ये दो वाव हैं। तो अब हमने क्या करना है, हमने कहा था कि जब दो वाव इकट्ठे हो, इल्तिकाए साकिनैन हो जाए, उनमें से एक साकिन मद्दा हो तो आपने उसको हज़फ कर देना है। तो हमने एक वाव को हज़फ कर दिया, तो जब पहले वाव को हमने हज़फ किया तो वो बन गया दाऊना। क्या लफ्ज़ बन गया, दाऊना। अब यानी जब भी आप इस तरह की सूरत होगी तो आप इसको अब दा ए वूना पढ़ना गलत है, इसको आप क्या पढ़ेंगे, दाऊना। दाऊना यानी कानून लग गया, इस कानून की वजह से ये सारी तब्दीली आई। अब एक हम या की मिसाल देखते हैं। मसलन हमारे पास एक इस तरह का लफ्ज़ है रामेयूना, रामेयूना,
اب دیکھیں یہ اسم فاعل کی گردانوں میں زیادہ تر یہ قانون جو ہوگا آپ کو اسم فاعل کے جب آپ ناقص کی یا لفیف کی جو ہے وہ اسم فاعل بنائیں گے تو اسم فاعل کا جو تیسرا صیغہ ہوگا جس کو آپ جمع مذکر سالم کہتے ہیں، زیادہ تر آپ کو یہ قانون وہاں پر پیش آئے گا، اور جگہوں پر بھی آ سکتا ہے لیکن میں نے ایک تھوڑی سی آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کی ہے۔ اب دیکھیں رامعون، یہاں ذرا دیکھیں رامعون یا مضموم ہے، میں نے کہا تھا یا وہ مضموم ہو یا پھر یا مضموم ہو، اس کا وزن بھی وہی ہے فاعلون۔ ایک تو شرط ہماری یہ ہو گئی کہ لام کلمے میں ہو، اب لام کلمے میں آ رہا ہے، اور پھر مضموم ہو، مضموم ہو گیا، پھر سے ما قبل کسرہ ہو، کسرہ موجود ہے، اس کے آگے واو مدہ ہو، مدہ موجود ہے۔ تینوں شرطیں یعنی یہ چاروں شرطیں، تینوں چاروں شرطیں جب پوری ہوں گی، چوتھی شرط تو لام والی ہے نا، یہ قانونی ناقص کا ہے، جب یہ شرطیں پوری ہوں گی تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے حرکت منتقل کر دینی ہے، یعنی یا کی جو یا واو کی جو ضمہ ہے نا، اب ضمہ اس کے اوپر نہیں رہے گا، اس سے ما قبل آ جائے۔ اب یہاں ہم منتقل کرتے ہیں تو یہ ہو جائے گا، یہ شکل بن جائے گی، ذرا دیکھیں یہ شکل بن جائے گی۔ اب یہاں تھوڑا سا ایک چیز پہ توجہ دیجئے گا، جب یا والا ہوگا نا وہاں تھوڑی سی آپ کو اور بھی تبدیلی کرنی پڑے گی، کیا کہ یا ساکن ہے، ظاہر ہے، ما قبل اس کے مضموم ہے، تو اب آپ نے اس کو واو سے بدل دینا ہے، اب یعنی وہ پچھلے قوانین کے مطابق، تو یہ ہو گیا، پھر اب یہاں پہ ہو گیا التقائے ساکنین، التقائے ساکنین ہے، اب پھر وہی بات ہے، تو پہلے والا ہم وہ حذف کر دیں گے تو یہ بن جائے گا رامونا، رامونا پھینکنے والے سب مرد، داؤنا بلانے والے سب مرد۔ تو ہمارے پاس قانون یہ نکل آیا کہ واو مضموم ہو، ما قبل مکسور ہو، ٹھیک ہے، یعنی کسرہ ہو، آگے واو مدہ ہو، اور وہ واو اور یا لام کلمے کے مقابلے میں ہو، تو اس واو اور یا کو ہم کا ضمے کو حذف کر دیں گے، اور اس کی واو اور یا کی حرکت کو یعنی ضمے کو اس کے اوپر سے نقل کر دیں گے، حذف نہیں، نقل کر کے ما قبل کو دے دیں گے، یعنی جو کسرہ ہے کسرہ ختم کر دیں گے۔ اس کی ایک اور مثال بھی میں دے دیتا ہوں، جیسے آپ قرآن مجید کی ایک آیت ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، ٹھیک ہے جی، تو دیکھیں رادیہ باب سامیہ ہے، اس کو میں گردان پڑھتا ہوں رادیہ، رادیہ تو یہ بنے گا رادیو، رادیو یعنی اصلی شکل ہے سامیعو، ضاد ہے یہ رادیو، دیکھیں تو اب یا دیکھیں یہ وزن بن گیا فاعلو، تو اب پھر وہی بات ہے کہ نہیں ہے کہ دیکھیں لام کلمے میں وہ آ رہی ہے، ٹھیک ہے، یا مضموم ہے تو ما قبل مکسور ہے، آگے وہ مدہ پڑا ہے، تو یہ تینوں شرطیں چاروں شرطیں پوری ہیں، تو حرکت نقل کریں گے، جب نقل کریں گے تو یہ یوں بن جائے گا، ٹھیک ہے، یہ حرکت نقل کریں گے تو یہ یوں بن جائے گا، اور پھر وہی قانون کہ ہم نے یا کو پھر واو سے بدل دینا ہے، وہ یا ساکن ظاہر ما قبل ضمہ ہو، یہ ہم نے مثال واوی کے اور یائی کے قوانین میں یہ بات پڑھی تھی، تو اب ہم کیا کریں گے، یہ ہو جائے گا پھر وہی التقائے ساکنین، تو پہلے واو کو حذف کر دیں گے تو یہ بن جائے گا ردو، اس لیے کیا پڑھتے ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، قرآن کی آیت ہے، تو یعنی وہ سب راضی ہو گئے، وہ سب راضی ہو گئے، تو یہ جمع کا صیغہ ہے، تو یہ دیکھیں یہاں پر بھی ہم نے اب اس کا دوسرا حصہ کیا ہے اسی قانون کا، اس قانون کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ اگر ان میں سے کوئی شرط مفقود ہو، یعنی ان میں سے کوئی شرط نہ پائی جائے، یعنی ایک شرط بھی نہ پائی جائے، یا ساری نہ پائی جائیں، یا دو نہ پائی جائیں، یعنی ان میں سے کوئی شرط غائب ہو، تو پھر قانون یہ کہتا ہے کہ آپ نے حرکت نقل نہیں کرنی، آپ نے واو اور یا کی حرکت کو حذف کر دینا ہے، یعنی آپ نے پیچھے منتقل نہیں کرنی، اب اس جگہ پہ اسی واو اور یا کے اوپر جو ضمہ ہے اس کو ختم کر دینا ہے، بس اتنا سا آپ کا کام ہوگا۔ اب جب آپ یہ صورت دیکھیں تو اس کی 6 صورتیں شکلیں بن جاتی ہیں، یعنی جب حرکت یعنی یہ شرائط نہ پائی جائیں، تو میں نے وہ لکھ بھی دی ہیں تاکہ آپ کو جلدی جلدی سمجھا بھی دوں۔ مثلا میں ایک یا کی مثال دے رہا ہوں، دیکھیں ہمارے پاس ہے یا مضموم ہے، یعنی پہلی شرط تھی کہ یا واو مضموم ہو، ابھی میں یا کو لے رہا ہوں، آپ کے پاس یا مضموم ہے، ما قبل مکسور بھی ہے، یعنی یہ 2 شرطیں پوری ہیں، اور ہے بھی لام کلمہ، تیسری شرط بھی پوری ہے، لیکن اگلی شرط پوری نہیں ہے کہ اس کے آگے واو مدہ موجود نہیں ہے، واو مدہ موجود نہیں ہے۔ اب دیکھیں ذرا یہاں پر غور کریں، مثلا ہمارے پاس ایک لفظ ہے یرمیو ترمیو، یعنی جب آپ رما، یہ اصل میں تھا راما یا، اب اس کی گردان رما یرمیو،
ठीक है जी। तो रामा या यरमी यो, दाराबा यदरेबो। तो अब देखें इसके अंदर तो कानून लग गया जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, रमा वाला। अब यहां देखें फेले मुजारे, पहला सीगा है यरमी यो, यदरेबो। अब यहां देखें या मजमूम है, माकबल मकसूर है, ठीक है भी लाम कलमा, यफ़एलो लाम कलमा, लेकिन आगे देखें वो मद्दा पड़ा है, नहीं पड़ा है। तो एक शर्त हमारी यहाँ पे नहीं पाई जा रही, एक शर्त नहीं पाई जा रही, इसलिए अब कानून ये कहता है कि हरकत को क्या कर दो, हज़फ कर दो। बस जब हरकत हज़फ करेंगे तो ये बन जाएगा यरमी। अब इसको यरमी यो नहीं पढ़ेंगे, यरमी पढ़ेंगे, यरमी। अब देखें इसी तरीके से तरमी यो, तरमी, यानी इस गर्दान पूरी के अंदर यरमी, तरमी। इसी तरीके से वहद मुतकल्लिम का सीगा जो है वो अरमी, और जमा मुतकल्लिम का सीगा नरमी। ये नरमी हमारे उर्दू वाला नरमी नहीं है, ये नरमी हम फेंकते हैं या फेंकेंगे, मैं फेंकता हूं या फेंकूंगा, वो फेंकते हैं या वो फेंकता है या फेंकेगा, वो एक औरत फेंकती है या फेंकेगी। यानी जहां जहां पर भी इस सा की शक्ल बनेगी, क्योंकि कानून को देखना है, आपने गौर करना है, तो यहां हरकत हमने हज़फ कर दी है। अब यहां हम अरमी यो, यरमी यो, तरमी यो, नरमी यो नहीं पढ़ रहे। इस कानून की वजह से ये हमारी पहली सूरत हो गई कि जब हमारी शर्त नहीं पाई जा रही तो हरकत हज़फ की है। अब मैं इसकी दूसरी सूरत बताता हूं कि अगर आप यही वो कलमा मजमूम हो, मा कबल मकसूर हो, लेकिन आगे वो मद्दा मौजूद ना हो। अब ये पहले या था ना, अब वो की बात कर रहा हूं। जरा देखें ये 3 नंबर पे मैंने लिखा है। मसलन हमारे पास एक लफ्ज़ है यदउवु, ये देखें हमारे पास एक लफ्ज़ था दावा, तो ये हो गया दा, ठीक है जी, और ये हो गया यदउवु, ठीक है। नासारा यनसुरु, तो ये यनसुरु, ठीक है। तो अब देखें यदउवु, तो वाव मजमूम है, ठीक है। अब यहाँ देखें दूसरी शक्ल है, ये और शक्ल है कि वाव मजमूम है लेकिन मा कबल मकसूर भी नहीं है और आगे वाव मद्दा भी नहीं है। यहाँ 2 शर्तें नहीं है। देखें यहाँ पर कसरा भी नहीं है इससे पहले, और इसके बाद वाव मद्दा भी नहीं है। एक शर्त पाई जा रही है क्या कि वो एक यानी लाम कलमे वाली और एक जमे वाली, लेकिन मा कबल दोनों शर्तें नहीं है। 2 शर्तें अब यहाँ पे नहीं पाई जा रही। इस लिहाज से अब यहाँ पर भी हरकत हज़फ करेंगे तो ये बन जाएगा यदउ, तदउ, अदउ, नदउ। इसलिए फेले मुजारे नाकिस वावी जो होगा, आप जब उसको पढ़ेंगे तो उसके अंदर वाव के ऊपर जमा नहीं पढ़ेंगे, उसी कानून की वजह से नहीं पढ़ेंगे। यानी पूरी गर्दान में यदउ, तदउ, अदउ, नदउ, जहाँ जहाँ पर भी ये इस तरह से आ रहा है उसकी ये वजह हमने देख ली है। अब इससे दूसरी सूरत देखते हैं। अब ज़रा गौर करें कि देखें यहाँ पर कि वाव मजमूम है, ठीक है, मा कबल कसरा नहीं है, आगे वाव मद्दा पड़ा है, यानी उल्टा काम है। पहले तो हमने पढ़ा था कि या मजमूम है, मा कबल मकसूर है, आगे मद्दा नहीं है। अब मद्दा है लेकिन मा कबल जो है वो कसरा नहीं है, यानी एक शर्त मफकूद है। जैसे यदउवूना, तदउवूना, ठीक है जी, यनसुरूना, तनसुरूना, ये जमा के सीखे हैं ना, यनसुरूना। तो अब यहाँ देखें तो इस लिहाज से हम यहाँ पर भी क्या करेंगे, अब हम हरकत को हज़फ करेंगे। जब हरकत को यदउवूना, देखें ये मद्दा तो पड़ा है, यहाँ मा कबल कसर, तो हरकत हज़फ करेंगे, हरकत हज़फ करेंगे तदउवूना में भी और यदउवूना, तो इल्तिकाए साकिनैन, तो ये वाव को उड़ा देंगे तो फिर क्या बन जाएगा यदऊना, तदऊना। यानी कानून के मुताबिक अब ये लफ्ज़ यदऊना, तदऊना पढ़ेंगे। अब इसी तरीके से अगर हम आगे देखें, हमारे पास एक लफ्ज़ है तरमेजीना, यहाँ देखें तरमेजीना, ठीक है। यहाँ हमारे पास या मजमूम भी नहीं है, मा कबल मकसूर तो है लेकिन या मजमूम नहीं है, ठीक है, नहीं अपना या मजमूम नहीं है। तरमेजीना, देखें या का मा कबल मकसूर पड़ा है, आगे मद्दा भी पड़ा है, या मद्दा भी, आगे या मद्दा, यानी इसका वाव मद्दा भी नहीं है, आगे वाव मद्दा भी नहीं है, मा कबल मकसूर है और ख़ुद ये मजमूम भी नहीं है। 2 शर्तें नहीं है तो लाम कलमा, तो यहाँ पर भी हरकत क्या करेंगे, हज़फ कर देंगे। हरकत जब आप हज़फ करेंगे तो फिर क्या होगा, इल्तिकाए सकनैन, तो एक या हज़फ कर देंगे, ये हो जाएगा तरमीना। ये वहद मुज़क्कर हाजिर का सीगा होगा फेले मुजारे का। तो यहाँ पर भी आप गौर कर सकते हैं। इसी तरीके से बेरामीना, ठीक है, बेरामी जिन, बेरामी जिन, देखें तो या के ऊपर जमा नहीं है, ठीक है, आगे मद्दा भी नहीं है, मा कबल कसरा है, ठीक है जी। तो अब इस लिहाज से यहाँ पर भी शर्तें पूरी नहीं है, तो यहाँ पर भी इसकी हरकत हज़फ करेंगे, इल्तिकाए तनवीन हो जाएगा क्योंकि ये नून तनवीन का है। इस तरह से देखें तो ये या हज़फ हो जाएगी, तो ये हो जाएगा बेरामिन, बेरा मिन हो जाएगा। बस
یا کے نیچے نہیں برامن ہو جائے گا. اسی طریقے سے بے ترامین ہے تو یہاں پر بھی میں نے وہی چیزیں دیکھی ہیں کہ یہاں یا پہ ضمہ نہیں ہے, ما قبل کسرہ نہیں ہے, آگے مدہ نہیں ہے, تینوں شرطیں نہیں پائی جا رہی, اس وجہ سے یہاں پر بھی حرکت حذف ہو جائے گی اور التقاء تنوین ہو جائے گا. تو یہاں یا حذف کر دیں گے تو پھر کیا ہو جائے گا بے ترامن ہو جائے گا. تو اب اس طریقے سے یعنی ہمارے پاس خلاصہ یہ نکل آتا ہے, کیا نکل آتا ہے کہ واو اور یا مضموم ہو, ما قبل مکسور ہو, آگے واو مدہ ہو, بس تین چیزیں آپ نے. اور یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ یہ قانون لام کلمے کے اندر, یعنی جب یہ باتیں لام کلمے میں پائی جائیں, یعنی جب وہ واو اور یا لام کلمے کے مقابلے میں آ رہے ہیں. اب یہاں ایک چیز اور بھی میں آپ کو یہاں بتاتا چلو, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ واو اور یا حمزے سے بدل کے بھی آتا ہے. یہ ہم محموز کے جب قانون پڑھیں گے تو وہاں انشاءاللہ یہ بات آئے گی. میں اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں. مثلا ایک لفظ ہے, یہ ہمارے پاس ایک لفظ ہے قارئون, قارئون, ٹھیک ہے. تو آپ آگے جا کے قانون پڑھیں گے تو یہ بن جاتا ہے قارئون. اب یہاں دیکھیں یہ حمزہ جو ہے وہ یا جو ہے حمزے سے بدل کے آئی ہے. تو یہاں ایک چیز میں بتاتا جاؤں کہ جب بھی واو اور یا, یہ یہاں پہ واو اور یا اصلی کی بات ہو رہی ہے, اگر واو اور یا حمزے سے بدل کے آیا ہو جوازی طور پہ, جوازی طور کے مطلب یہ ہے کہ بدلنا جائز بھی ہو, نہ بھی بدلو یا بدلو, دونوں طریقے سے ٹھیک ہے. جیسے یہاں قارئون پڑھنا بھی ٹھیک ہے اور قارئون پڑھنا بھی. تو اب یہاں پر یہ قانون جاری نہیں ہوگا, یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے. یعنی یہ قانون ہے واو اور یا اصلی کا, یا پھر واو اور یا حمزے سے تو بدلا ہو لیکن وہ وجوبی طور پہ بدلا ہو. انشاءاللہ وہ ہم محموز میں قانون پڑھیں گے کہ کبھی کبھی کیا ہے وجوبی طور پہ بھی بدلتا ہے. تو اگر وجوبی طور پہ بدل رہا ہو واو اور یا حمزے سے تو پھر قانون لگائیں گے. جوازی طور پہ, جوازی کا مطلب صرف جائز ہو, بدل بھی سکتے ہو نہ بھی بدل, تو اس صورت میں آپ نے اب جہاں دیکھیں یا مضموم بھی ہے, ما قبل مکسور بھی ہے, کہ واو مدہ بھی ہے, تو آپ نے یہاں قانون نہیں لگانا. کیوں کہ یہ جو یا ہے یہ حمزے سے بدل کے آئی ہے, یہ یا اصلی یا نہیں ہے, یہ ایک لحاظ سے اصل میں حمزہ ہے اور حمزہ یا بنا پڑا ہے. تو اس وجہ سے یہ بھی میں نے کہا نوٹ آپ کو کرا دوں. اور پھر جو حرکت ہے یہ بھی ذہن میں رکھنے ہے, یہ جو واو اور یا کے اوپر ضمہ ہے یہ بھی کسی سے ادھار کے طور پہ نہ آیا ہو, یہ اس کا اپنا ذاتی ضمہ ہو واو اور یا کا. تو یہ چند چیزیں آپ نے اپنے ذہن کے اندر رکھنی ہے کہ کہیں نہ کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات وہ جو حرکت ہوگی وہ آپ قوانین آپ کے ذہن میں ہوں گے تو ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائیں گی. تو ہمارا یہ قانون نکل آتا ہے کہ واو اور یا مضموم ہو, ما قبل مکسور ہو, آگے واو مدہ ہو تو حرکت کو نقل کر دیں گے, منتقل, پیچھے منتقل, یعنی کس کی طرف, ما قبل کی طرف منتقل کریں گے, پیچھے کی طرف. اور اگر ان میں سے کوئی شرط نہ پائی جائے تو حرکت کو حذف کر دیں گے. اس کی ایک قرآن میں مثال بھی دے دیتا ہوں. مثلا قرآن فرماتا ہے اذا خلو الی شیاطینہم, اذا خلو الی شیاطینہم, تو یہ دیکھیں یہ ہے خالا یو. اب یہاں دیکھیں یا مضموم ہے لیکن ما قبل مکسور نہیں ہے, ٹھیک ہے, آگے وہ مدہ بھی پڑا ہے. تو ذرا دیکھیں اس لیے ایک شرط جو ہے وہ ہماری پوری نہیں ہے تو حرکت کو حذف کریں گے. حرکت حذف کریں گے تو یہ پھر التقاء ساکنین ہے, ہم یا کو حذف کر دیں گے تو یہ بن جائے گا خلو, اذا خلو الی شیاطینہم, خلو, ٹھیک ہے, جھٹکا تو نہیں دیں گے, میں سمجھانے کے لیے پڑھ رہا ہوں. تو خلو, تو اب اس لحاظ سے یہ ہمارے پاس اس طریقے سے یہ بہت ساری جگہوں پہ یہ قانون استعمال ہوتا ہے. اس کو سمجھیں, دہرائیں, مشق کریں, کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو اس کا واٹس اپ نمبر چھوڑا ہے, وہاں پر بھی سوال کر سکتے ہیں یا یوٹیوب پر بھی سوال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کی جائے گی. روزانہ کی بنیاد پہ ایک سبق کو پیچھے ضرور دہرایا کریں, جب تک اگلا سبق تیار نہ ہو جائے, پچھلا سبق تیار نہ ہو جائے, آگے کی طرف منتقل نہ ہوا کریں. اور لیکچر میں کسی جگہ کو سکپ نہ کیا کریں, وقت نکال کے توجہ سے یکسوئی سے لیکچر سنا کریں اور پھر لکھا کریں, پھر اس کی مشق کیا کریں, الفاظ کو ڈھونڈنے کی کوشش کیا کریں. مزید بھی کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو پھر اس کو پوچھا کریں بار بار. میں نے آپ کو بار بار بتایا ہے کہ قانون رٹنے سے نہیں آئے گا, قانون کے استعمال کرنے سے آئے گا. استعمال کرو گے قانون بھی یاد ہو جائے گا. اور ساتھ ساتھ اس لیے میں آپ کو یہاں پہ دیکھیں الفاظ کے اوپر کراتا ہوں قانون. دیکھو لفظوں میں نہیں بتاتا, لفظوں میں شاید میں آپ کو بتاتا رہوں تو آپ کو کبھی یاد نہیں ہوگا, اس لیے میں آپ کو یہاں اطلاق کر کے سمجھا کے اس کے اوپر استعمال کر کے
بتاتا ہوں تاکہ آپ کو قانون بھی یاد ہو جائے اور اس کا استعمال بھی آ جائے۔ تو آپ نے بھی یہی کوشش کرنی ہے، دیگر دوستوں کو بھی پیغام دیں، اپنے اس چینل پہ لائیں، ان کو بھی ان کے سامنے بھی ان تمام چیزوں کو رکھیں کہ کوئی عربی مشکل نہیں ہے۔ انشاءاللہ جب عربی سیکھیں گے تو قرآن مجید کی طرف ان کا سفر جو ہے وہ، اور ہمارا دینی جو کتب ہیں ان کی طرف ان کا سفر آسان ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین۔